सी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हमने आज इनकाद किया है, जिसका प्रेसर के आपके साथ बातचीत करने के लिए आप तशरीफ़ लाए, आपका मैं बहुत मशकूर हूँ। ये हमारा जो है बहुत ही अहम जो है मसाला था, जो सारी कौम और सारी जो है बैनुल अक़वामी मीडिया भी इस चीज़ पर जो है वो ध्यान किए हुए है, फोकस किए हुए है कि जो 24 से 26 तक नवंबर जो हमारी पुरअमन एहतजाज की कॉल थी, और पुरअमन हमारा एहतजाज जारी व सारी भी था। जिस तरीके से इस फॉर्म 47 की फिस्तायत वाली हुकूमत ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस पुरअमन तहरीक को जिस अंदाज से उन्होंने इसको डील किया है, वो आपके सामने भी है और सारी दुनिया ने भी उसे देखा है। हमने जब से कॉल दी, मोहतरम इमरान खान साहब ने फ़ाइनल कॉल का इसको नाम दिया, और ये फ़ाइनल कॉल जो ही उन्होंने ऐलान किया तो पूरे पाकिस्तान में जो है ये क़ुव्वतें जो है बरूए कार आ गईं, और हमारे कारकुनों की, हमारे जो कायदीन थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मुल्क गिर एक क्रैक डाउन शुरू कर दिया उन्होंने। और गली गली जो है उन्होंने हमारे कारकुनों को उठाना शुरू कर दिया, उनको गिरफ़्तारियाँ शुरू कर दी, उनके साथ जबर और तशद्दुद शुरू कर दिया। हमारे कारकुनों को उठाया गया, हत्ता कि हमारे जो कसूर के MNA थे, NA 133 के, उनको उठाया गया, और उसके बाद जो है उनको किसी और के हवाले कर दिया पुलिस ने। और फिर 10 दिन उनके साथ जो रफ़ अप किया गया सलूक, वो उन्होंने आके अपना कौमी असम्बली में हमें आके बताई, अपना जो उनके साथ दास्तान, जो कुछ उनके साथ जुल्म और ज़्यादतियाँ की गई थी। और उसके बाद जो हमारे काफ़िले थे मुख्तलिफ़ जगहों से, जिन्होंने कराची वालों ने आना था, बलूचिस्तान वालों ने आना था, लाहौर से जाना था, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से आना था इस्लामाबाद की तरफ, वो सारे काफ़िलों में जिस अंदाज से इन्होंने रुकावटें खड़ी की, सारे ही रास्ते जितने इस दारुल खिलाफा, दारुल हुकूमत की तरफ आते थे, उन सारों पर कंटेनर्स की एक जो है ऐसी बरसात कर दी, एक ऐसी बहार उन्होंने जो है बखेर दी कि कंटेनर ही कंटेनर स्थान बना दिया। पाकिस्तान सारे को उन्होंने चोक करके रख दिया इन फिस्ताई क़ुव्वतों ने। और फिर इल्ज़ाम हमारे ऊपर लगाते हैं कि हमने बंद कर दिया। भाई, हम तो पुरअमन एहतजाज या पुरअमन जुलूस या पुरअमन जो है टोलियों की शक्ल में आ रहे थे। आपने तो पूरे जो है सड़कों को सारी जो है उनको बंद कर दिया, सील कर दिया। कहीं आपने जो है सड़कों को खोद दिया, और खोद के आपने जो है कहा कि अब अबूर करें, और कहीं आप कटी पहाड़ियों के एक गिर्द छुपा के अपने लोगों को वहाँ बिठा दिया, और ऊपर जो है टॉप पर बिठाकर आपने अपना जो है जबिल्लत की जो है वो गमाजी करना शुरू कर दी। तो ये सारा कुछ सीन के बावजूद, इसके तमाम तर सीन के बावजूद भी आपने देखा कि हमारे जो है कारकुनान, हमारे कायदीन हमारे पहुँचे। मैं ख़ुद जो है इस्लामाबाद से जब मुझे बुलाया गया कि मोहतरम इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए हम गए, 5 रुकनी हमारी जो है बैरिस्टर गौहर थे, सलमान राजा थे, मैं था, जो है हमारे रऊफ़ हसन थे, और 5 लोग हम जब जाए तो 3 घंटे हमें जो है अडयाला जेल के बाहर रोका गया, खड़ा किया गया, और उसके बाद मुलाकात से इनकार कर दिया गया कि इमरान खान साहब को हम नहीं मिल सकते। ये 22 की बात है, 22 नवंबर की है। 22 नवंबर को फिर हमें हुक्म हुआ कि आप जो है ज़ाहिर है कि पेशावर तशरीफ़ ले आए। पेशावर हम गए तो वहाँ इमरान खान साहब का पैगाम हमें जो है वो सुनाया गया। बुशरा बीबी साहिबा ने जो है वो पैगाम हमें उनका, इमरान खान का सुनाया कि किस अंदाज से, और तनकीद लोग कहते हैं कि जी क़यादत को क्यों नहीं ये पैगाम दिया गया। तो क़यादत का तो ये हाल हुआ कि बैरिस्टर गौहर और जब दूसरे लोग गए हैं, अदालत आलिया इस्लामाबाद का हुक्म लेकर गए हैं, मुलाकात की इजाज़त का हुक्म लेकर गए हैं, तो
ملنا تو درکنار، الٹا ان کو گرفتار کر لیا گیا ساروں کو، اور 3-4 گھنٹے کے بعد جو ہے وارننگ دے کے چھوڑا گیا کہ آپ نے 144 کی خلاف ورزی کی ہے. یعنی گاڑی میں بیٹھ کر بھی اگر آپ 5 لوگ جو جاتے ہو اڈیالہ جیل پر ملنے کے لیے، تو وہ بھی فرماتے ہیں کہ آ جاؤ شیخ ادھر آ جاؤ، وہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ آپ نے 144 کی خلاف ورزی کی ہے، اور ان کو جو ہے ڈیٹین کر کے تو وارننگ دے کے ان کو چھوڑا گیا. تو خان صاحب سے ملنے ہی نہیں دیا گیا. اس لیے بشرا بی بی نے ہمیں جو پیغام پڑھ کر سنایا یا بول کر سنایا، وہ عمران خان کا اسی وجہ سے سنایا. اور انہوں نے شروعات ہی یہاں سے کی کہ نہ میں سیاست میں تھی، نہ میں سیاست میں ہوں، نہ میں سیاست میں آنا چاہتی ہوں. لیکن خان صاحب کا یہ پیغام چونکہ کسی اور کے ذریعے نہ آ پایا تھا تو انہوں نے دیا، اور وہ ہم نے ظاہر ہے کہ عمران خان ہی کی آواز کو متصور کرتے ہوئے ہم نے وہ سارا جو ہے پارٹی کو اسی طرح جو ہے اس کی آگے ترسیل کی. تو وہ بڑا واضح تھا کہ پرامن رہنا ہے، ہر قیمت پر پرامن رہنا ہے، اور ہم نے بالکل جو ہے احتجاج کرنا ہے، اور ہم نے جو ہے ڈی چوک جانا ہے اسلام آباد، اور وہاں سے نہیں. پھر جب میں وہاں تھا تو پھر پتہ چلا کہ انہوں نے بشرا بی بی نے کہا کہ چونکہ خان صاحب نے کہا ہے کہ فیملیز لوگوں کی آئیں، بچے لوگوں کے آئیں، اپنے گھر والوں کو لے کر آئیں، تو انہوں نے کہا میں بھی عمران خان کی اس کال پر فیملی کے طور پر جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ مجھے بھی جانا چاہیے، وگرنہ یہی اعتراض کریں گے کہ لوگوں کی تو فیملیز کو کہتے ہیں آئیں، اپنی فیملی کو یہ جو ہے نہیں لے کر آئے یا نہیں آئے. تو بشرا بی بی خود بھی جو ہے اسی جذبے کے ساتھ جو ہے وہ بھی تیار ہو کر جانے لگی. اب اس دوران میں کیا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے کہ یہ وہاں کرم کا سانحہ ہو جاتا ہے. کرم کا سانحہ جب ہوتا ہے تو وہاں آپ کو پتہ ہی ہے کہ فرقہ واریت کی وہ ایک فساد برپا ہوتا ہے. تو اس میں عوامل جو اگر اکراس دا بارڈر بیچ میں شامل ہوتے ہیں تو باہر کے اس میں ابھی وہ شائبہ نہیں ملتا ہے. لیکن پشاور یعنی حکومت کے پی کے کی فوراً جو ہے بیرسٹر سیف کو بھیجا جاتا ہے، خود چیف منسٹر صاحب اس میں انوالو ہوتے ہیں، جرگے کا انعقاد ہوتا ہے، اور یہ تمام چیزیں. تو یہاں سے عسکری قیادت بھی جاتی ہے، اور وہاں پر جو ہے نمبر 1 سے لے کر نمبر 4 تک خود جو ہے وہ اپنا ہمارے چیف منسٹر صاحب سے جو ہے بات کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم بھی تھک گئے ہیں، آپ بھی جو ہے لامحالہ چاہتے ہیں کہ اس کا حل نکلنا چاہیے، تو چلیں اس کا حل یہ نکالتے ہیں کہ عمران خان کو مخلصی دیتے ہیں، عمران خان کی رہائی کرتے ہیں، اور اس کے لیے جو ہے 20 دن کے اندر یہ سارے معاملات جو ہیں باقی بھی بیٹھ کر ان کو طے کریں گے. تو جیٹ جو ہے فراہم کیا جاتا ہے، اور اس جیٹ پر جو ہے ہمارے بیرسٹر سیف صاحب جاتے ہیں، اور بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ میں اکیلے کی نہیں ملوں گا، اور لامحالہ پھر ہمارے بیرسٹر گوہر ان کے ساتھ جاتے ہیں، اور علی محمد پہنچ نہیں پاتے ہیں. 8 بجے صبح جو ہے یہ جیل کا اڈیالہ جیل کھولی جاتی ہے، اور عمران خان سے 2 گھنٹے ہماری جو ہے ملاقات ان کروائی جاتی ہے بیرسٹر سیف کی اور بیرسٹر گوہر کی. تو خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ چونکہ ایک کریڈیبلٹی گیپ بہت زیادہ آیا ہوا تھا، انہوں نے کہا 20 دن کی بات جو ہے وہ تو چلتی رہے گی، لیکن یہ اعلان میں خود ڈی چوک پر 24 کی تاریخ کو میں خود جو ہے اعلان کروں گا لوگوں میں کہ ہمارا جو ہے مجھے رہا کر دیا گیا ہے، اور باقی جو ہے ہم معاملات ٹیبل پر بیٹھ کر جو ہے یہ طے پایا ہے کہ ہم ان کو ریزالو کریں گے، چونکہ عوام کا چوری شدہ مینڈیٹ کے علاوہ ہمارے جو اسیران ہیں ان کی رہائی مقصود تھی، 26 ترمیم کا رول بیک مقصود تھا، اور آئین پر عملداری کو یقینی بنانا مقصود تھا. تو یہ ایسی چیزیں تھیں جو لامحالہ ٹیبل پر بیٹھ کر یہ ریزالو کی جا سکتی تھی. لیکن جب واپس آئے تو پھر جو ہے ہمارے ساتھ جب انہوں نے بیرسٹر سیف نے اور بیرسٹر گوہر نے جب یہ بات کی، تو پھر جب نشست ہوئی تو اس میں یہی کہا گیا کہ ٹھیک ہے ان سے کہیں کہ پہلے جو ہے عمران خان صاحب کو رہائی دیں، تاکہ وہ خود آ کر ڈی چوک پر اپنا یہ اعلان کریں
کہ مجھے مخلصی رہائی ہوئی ہے اور باقی جو ہے اسیران ہے اور باقی 26ویں ترمیم کا رول بیک ہے اور جو ہے چوری شدہ مینڈیٹ کو جو ہے کس طریقے سے ہم نے عوام کو واپس دلانا ہے اور آئین پر عملداری کس طرح یقینی بنانی ہے، یہ چیزیں مل بیٹھ کر طے کریں گے، ٹیبل ٹاک کے ذریعے طے ہوگی۔ لیکن انہوں نے اس بات کو جو ہے یہ نہ تسلیم کیا اور انہوں نے کہا نہیں یہ تو ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ وہی بات ہے کہ اچھا آپ پھر انہوں نے دوبارہ کہا کہ آپ سنجانی بیٹھ جائیں اور جب تک جو ہے عمران خان کی مخلصی نہیں ہوتی ہے تب تک جو ہے بھلے آپ وہاں بیٹھے رہیں اور جب ہوتی ہے تو پھر باقی چیزیں ہوں گی، لیکن رہائی جو ہے یہ 24 کے بعد ہی ممکن ہو پائے گی، 24 سے پہلے وہ تیار کرنے کو تیار نہیں تھے۔ اس بات سے جو ہے کریڈیبلٹی گیپ بھی ہوا، پریشر عوام کا بھی تھا اور انہوں نے کہا کہ نہیں ہمیں یہ قبول نہیں ہے، یہ ایک ٹریپ ہو سکتا ہے، یہ لالی پاپ ہے۔ تو چنانچہ یہ میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ میں اس چیزوں کا خود چشمدید گواہ ہوں، اس لیے یہ ڈیولپمنٹس ہوئی تھی اور یہ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ لوڈو کی وہ گیم ہے جو 99 پر پہنچ کر خان صاحب کی رہائی، جو میں بار بار کہتا رہا کہ نومبر میں رہا ہو جائیں گے، رہائی ہو چلی تھی اور پھر ایک کس نے اس کو جو ہے بیچ میں سے خراب کیا، لامحالہ انہی کی طرف سے اس بات پر جو ہے پھر ہوا اور شاید ان کی نیت ٹھیک نہ تھی، جو بھی ہوا باہر کا۔ اس کے بعد انہوں نے جو آپریشن کیا اس کی وجہ سے جو میں آج کی پریس کانفرنس مقصود ہے یا آج کا آپ کے ساتھ پریس ٹاک ہے وہ اسی چیز پر ہے۔ پھر ہم نے جو ہے تمام مواد جو ہمارے پاس اس وقت تک میسر آیا اس کی بنیاد پر ہماری نظر میں یہ سنگین جرائم کا ارتکاب کیا گیا ہے۔ میں خود 27 تاریخ کو میں خود ایک چینل پر جو ہے گیا ہوا تھا، حامد میر نے مجھے خود بتایا کہ مجھے بھی یہاں، چونکہ آپ نے دیکھا کہ وہ ڈی چوک کے اوپر ان کی جو ہے وہ گیز جاتی ہے، انہوں نے کہا جی، انہوں نے کہا دفتر خالی کرو، نکلو ادھر سے، اور بتیاں بند کر دی جاتی ہیں 8 بجے رات کو، اور اس کے بعد جو ہے سنائپر ساری بلڈنگ ارد گرد کی ساری بلڈنگز پر سنائپر سے شارپ شوٹرز جو ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر تو چراغوں میں روشنی نہ رہی اور پھر ایسی اندھا دھند قسم کی جو ہے ٹیئر گیس شیلنگ کی گئی کہ میں جب تھا تو میں نے ایک رومال لیا اور اس کو جو ہے گیلا کر کے اوپر رکھا، تو یقین کریں کہ ایسی جلن ہوتی تھی، ایسا زہر آلود ہوتا تھا کہ سانس لینا ممکن نہ تھا، سانس لینا ممکن نہیں تھی۔ ہمارا کنٹینر، میں اوپر بھی چڑھ کے گیا کنٹینر، ہمارے کنٹینر کی بتیاں جو ہے گل کر دی گئی، ہمارا جو ہے وہ ساؤنڈ سسٹم کو جو ہے بالکل چوک کر دیا گیا، نہ ہم کمیونیکیٹ کر سکتے تھے ہماری، اور حد نظر تک یعنی کارکن تھے ہمارے۔ اتنے لوگ آئے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی اسلام آباد میں اتنی جو ہے فقید المثال قسم کا لوگوں کا جو ہے ایک جب میں غفیر نہیں دیکھا آج تک جتنا اس دن تھا، اور خصوصاً کنٹینر کے اوپر سے چڑھ کے دیکھنے میں آپ کو نظر آتا تھا کہ انسان ہی انسان اور سر ہی سر تھے وہاں، جتنے لوگ آئے ہوئے تھے۔ آپ کتنی اس کے باوجود کہ جب میں پشاور سے نکلا ہوں تو انہوں نے بتایا کہ کٹھی پہاڑی پر یہاں جو ہے باقاعدہ پچڈ بیٹل قسم کی ہوئی کہ وہاں انہوں نے سارے چاروں طرف جو ہے کٹھی پہاڑی پر انہوں نے بٹھائے ہوئے تھے اور انہوں نے باقاعدہ فائرنگ وہاں پر بھی کی اور بلاکیڈ کیا ہوا تھا، اور جس طرح سے بلاکیڈ کو ہٹا کے ریموو کر کے اور اس طرح سے آگے بڑھے ہیں پشاور سے KPK کے قافلے جس طرح سے آئے ہیں وہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ایسے لگتا تھا جیسے آپ کسی دشمن ٹیریٹری میں آپ انڈر فائر آ گئے ہیں۔ تو یہ جو کچھ اسلام آباد میں 26 کی رات کو ہوا ہے، یہ ایسے لگتا تھا جیسے کہ مودی کی کوئی فوج جو ہے وہ کشمیر پر جیسے چڑھائی کی ہوئی ہے، یا نیتن یاہو کی جو ہے اسرائیل کی جو ہے بربریت جو ہے وہ فلسطینیوں پر آ کے ٹوٹ پڑی ہے۔ تو جو آنسو گیس مارے گئے وہ اس میں اتنا بادل، اتنا دھواں اتنا تھا کہ انسان نظر آنا بھی ناممکن ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد سیدھی جو فائرنگ ہوئی ہے، سیدھی فائرنگ جس ہوا ہے وہ ویپنز بھی میں آپ کو بتاؤں
क्योंकि हमारे उमर अयूब साहब जो है वो फोरेंसिक एक्सपर्ट भी हैं, तो उन्होंने बताया कि ये अमेरिकन मेड वो थी जिसमें 1000 राउंड जो है एक दफ़ा फायर करें तो 300 जो है गोल गोल 300 फायर एमिट होता है, दूसरा फायर करें 300 और होता है, तीसरा फायर करें, वो इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो इस तरीके से गोलियों की बौछार यूं करके गोलियां स्प्रे की गई जा रही थी। तो जाहिर है कि उसमें आप ये तो सोच सकते हैं, आंसू गैस तो आप बर्दाश्त कर सकते हैं, आप जो है वाटर कैनन की जो है बर्दाश्त वो भी होती हैं, आपकी जो है लाठी चार्ज भी बर्दाश्त करते हैं आप बाकी ये चीज़ें तो फिस्तायत बर्दाश्त होती है, लेकिन गोलियां जब आपकी सीधी लग रही हों और आगे से आप निहत्ते हों तो फिर सिवाय आपके जान देने के और तो कोई तरीका नहीं होता। और फिर भगदड़ मचती है जिस तरीके से। हमारी सैकड़ों गाड़ियाँ जो है हमारी वो वहीं छोड़कर लोग, कुछ तो जो मारे गए और कुछ जो है ज़ाहिर है छोड़कर भागे जिस अंदाज से गए। और फिर वहाँ जो कुछ हुआ वो दुनिया सारी ने देखा। मैसेकर था, एक क़यामत खेज़ मंज़र था, करबला का मंज़र था बदकिस्मती से जो हुआ है। और उसको जो है दुनिया सारी ने रिपोर्टिंग की है। और हमारे जो जबिल्लत वाले जो हमने मुल्ज़िम बनाए हैं, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ नंबर 1 है जो जैली वज़ीर आज़म हमने लिखा है, फॉर्म 47 की पैदावार। नंबर 2 हमारा मुल्ज़िम जो है वो मोहसिन नकवी है जो कि आज़ाद अभी तक अपने आप को सेनेटर कहता है, जो इंटीरियर मिनिस्टर है। तीसरा हमारा मुल्ज़िम जो है वो तारड़ साहब हैं, अता तारड़ साहब हैं, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं और झूठ बोलने के और वो जो है अफवाहें फैलाने के मास्टर माइंड हैं। वो भी फॉर्म 47 के, वो भी हमारे डी फैक्टो जैली वज़ीर बने हुए हैं चूँकि अवाम ने इन्हें मुस्तरद किया है। चौथे हमारे जो है मुल्ज़िम जो है वो ख्वाजा आसिफ हैं, ख्वाजा आसिफ जो ख़ुद जो है डॉक्टर रेहाना डार से हारे हुए हैं फॉर्म 47 से मैंने बन के, वो भी जैली वज़ीर बने हुए हैं और वो भी रोज़ हमें जो है धमकियाँ दिखाते हैं और वो करते हैं। पांचवा हमारा मुल्ज़िम जो है वो इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद है, जो कहता था कि आते के तो देखे कोई यहाँ डी चौक पर, हम उनका हशर नशर कर देंगे। और छठा हमारा जो है DIG वो है जो उस बीट का एरिया का है, अली रज़ा जिसका नाम है। और सातवां हमारा जो है वो SSP है जो ऑपरेशन था वहाँ। और आठवां हमारे वो सहूलतकार हैं, वो एआनती हैं, वो मुल्ज़मान हैं जिन्होंने जो है ये सारा जो है उनको एक मिनट मैं ख़त्म कर लूँ ज़रा, फिर आपके सवाल लेंगे। अज़ान हो जाए तो ख़त्म हो जाए या जारी रखें, जिस तरह आप कहें। एक अज़ान ख़त्म हो जाए फिर आप फतवे देंगे। सवाल एक मिनट। हाँ, करके जल्दी वो कह रहे हैं वाइंड अप कर रहे हैं, रोशनी नहीं काटेगी।